सुल्तान डाकू को, इसी हिंदुस्तान में एक डाकू गुजरा सुल्तान डाकू को जब फांसी के तख्ते पे लटकाया जा रहा था तो उससे पूछा जा रहा था कि बताओ तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है, तुम्हारी आखिरी तमन्ना क्या है। जवाब दिया सुल्तान डाकू ने कि मेरी आखिरी तमन्ना यह है कि मेरी मां को मेरे सामने खड़ा कर दिया जाए और जब मुझे फांसी दी जाए तो उस वक्त मेरी मां मुझे अपनी आंखों से फांसी पर लटकता हुआ देखे। उसकी ये ख्वाहिश पूरी की गई। मां ने बहुत मना किया कि मैं अपने बेटे को फांसी पे लटकता हुआ नहीं देख सकता। कहा मां, अगर तेरे बेटे की ख्वाहिश ये है तो तुझे अपने बेटे की ख्वाहिश पूरी करना चाहिए। मां सामने आ गई। कहा बेटे, तुझे फांसी दी जा रही है और तूने ये शर्त लगा दी कि मेरी मां मुझे देखे। मां अपने बच्चे के हाथ में पैर में खरोंच बर्दाश्त नहीं करती है, फांसी कैसे बर्दाश्त कर लेगी। क्यों तू मुझे जीते जी मारने के लिए अपने सामने खड़ा कर दिया। उसने कहा जल्लादो, आए जल्लाद, अब अगर कोई और ख्वाहिश मेरी पूरी कर सकते हो तो बताओ। कहा कोई और भी ख्वाहिश है। कहा एक और है। कहा क्या है। कहा कि मेरे साथ साथ अगर हो सके तो मेरी मां को भी फांसी दे दो। कहा ये क्या बात रही। जुर्म तुमने किया, मर्डर तुमने किए, कत्ल तुमने किए, चोरियां और डकैतियां तुमने डाली और कह रहे हो फांसी मेरे साथ मेरी मां को भी दो। कहा हां, इसकी वजह यह है कि जब मेरी उम्र 5 साल की 6 साल की थी और मां ने मुझे 1 दिरहम देकर भेजा था दुकान पर और कहा था कि बेटे दुकान से 2 अंडे ले आओ। मैं 2 अंडे लेने के लिए जब दुकान पर गया तो मैंने दुकान से 2 अंडे ले लिए और पैसे देना मैं भूल गया। दुकानदार ने भी पैसे नहीं लिए, भूल गया। और मैं वो 2 अंडे लेकर जब मैं घर पे आया तो मैंने कहा मां, ये 2 अंडे भी मिल गए और पैसे भी बच गए। मां ने कहा क्या हुआ। कहा उसने मांगे नहीं, मैंने दिए नहीं। उसने पूछा पैसे, मैंने गद्दे दिए, वो समझा कि मिल गए, उसने मांगा नहीं। मां ने कहा शाबाश बेटा, ये मेरी मां है। उस दिन जब मेरी उम्र 5 साल की थी उसने मेरी पीठ थपथपाई हो। कहा बेटा, इस गरीबी में तुमने मेरी कितनी अच्छी मदद की। उस दिन के बाद मेरी हिम्मत बढ़ गई। फिर मैं अंडे के बाद मुर्गी चोर बना, फिर बकरी चोर बना, फिर गाय और बैल चोर बना, फिर मैं और बड़ा चोर बना, फिर डाकू बना, फिर लोगों को मार मार कर माल लूटने लगा, फिर मैं मर्डर करने लगा। जो सामान नहीं देता उसका कत्ल कर देता। अगर उसी वक्त मेरी मां ने एक थप्पड़ मेरे चेहरे पे मारा होता और मेरी उंगली पकड़ कर ले जाकर उस दुकानदार के पास जाकर उसका पैसा दे दिया होता और कहती मेरी मां कि ये बच्चा भूल गया था या झूठ बोला था, ये पैसा तुमको नहीं दिया, तो आज मैं इतना बड़ा चोर नहीं बनता। मुझे इतना बड़ा चोर बनाने में, मुझे इतना बड़ा डाकू बनाने में मेरी मां का रोल है। आज मैं फांसी के तख्ते पे लटक रहा हूं। मां, ये तुम्हारी देन है। मां, ये तुम्हारी तरबियत है जिसकी वजह से मैं फांसी के फंदे पे लटक रहा हूं, आज तख्तेदार पे लटक रहा हूं। मां के पास अपने बेटे के इस सवाल का कोई जवाब नहीं था, लेकिन कानून कानून था, इसलिए सुल्तान डाकू को तख्तेदार पे लटका दिया गया और उसकी मां को उसके घर पहुंचा दिया गया। मां अपने बच्चे को तरबियत देकर अब्दुल कादिर जिलानी भी बना सकती हैं और मां अपने बच्चों की तरबियत न देकर सुल्तान डाकू भी बना सकती हैं। मदर्स लेप इज फर्स्ट कॉलेज फॉर चिल्ड्रेन। मां की गोद ये बच्चे का पहला मदरसा है। बच्चा मां की गोद से जो तरबियत सीखेगा वो सीखता है, और बच्चे को अगर मां ने नहीं सिखाया तो दुनिया की किसी यूनिवर्सिटी से कोई अच्छा लड़का अच्छी तरबियत लेकर नहीं उठेगा। यहां जितने शराब पीने वाले हैं, जरूर उनकी शराब पीने में उनके मां बाप का कोई रोल रहा होगा।
ورنہ کوئی نوجوان شراب نہیں پیتا. اگر کوئی بیڑی سگریٹ اور پان تمباکو کا خوکر ہے تو یہ تربیت تمہارے ماں اور باپ کی ہے. معاف کیجئے گا, اگر کوئی شرابی شراب پیتا ہے تو یہ تربیت تمہاری ماں اور باپ کی ہے. اگر کوئی 200 اور 500 اور 1000 روپے میں جا کر لڑکیوں کے جسموں سے کھیلتا ہے اور زنا کرتا ہے گمٹیوں پر یا پھر اڈوں پہ اور چکلوں پہ جا کے, تو اس میں تمہاری نہیں تمہارے ماں باپ کی تربیت کا رول ہے. میرے بھائیوں, اب چاہو تو اپنے ماں باپ کو رسوا کرو اور چاہو تو اپنے ماں باپ کی عزت کا ان کو بڑھاؤ. یہ ہمارے برے کاموں کے پیچھے ہمارے ماں باپ کا کردار دیکھا جاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اِنَّا شَدَّ النَّاسِ عَذَابًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ الْمُصَوِّرُونَ, قیامت کے دن سب سے زیادہ سخت عذاب اس کو دیا جائے گا. قیامت کے دن سب سے زیادہ سخت عذاب اس کو دیا جائے گا. کس کو؟ قیامت کے دن سب سے زیادہ ہارڈ اور سب سے زیادہ سخت عذاب اس کو دیا جائے گا جو تصویریں کھینچتے ہوں گے, جو تصویریں بناتے ہوں گے. پاسپورٹ میں فوٹو کھینچنا ضروری ہے, اس وقت لے لو. آدھار کارڈ کے لیے فوٹو ضروری ہے, چلو لے لو. لیکن دکان پہ بیٹھے اپنی سیلفی لے رہے ہیں, بھیج دو. جرجی صاحب آپ کے پاس آیا, اچھا چائے پی لیجیے, آپ چائے پلا رہے, فوٹو لے لی, بھیج دی, دیکھو جرجی صاحب ہماری دکان پہ آئے. اتنی اجازت نہیں ہے اسلام کے اندر. اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا عذاب ہوگا, اللہ کے نبی نے کہا سب سے زیادہ سخت عذاب ہوگا. جہنم کا ہلکا عذاب تو یہ ہے کہ ایک چنگاری پیر کے نیچے رکھ دی جائے تو دماغ کھولے گا. ایک چنگاری جہنم کی آگ کی پیر کے نیچے رکھ دی جائے, یغلی منہما دماغو, تو اس سے دماغ ہانڈی کی طرح کھولے گا, جیسے پانی ابلتا ہے ایسے دماغ ابلے گا. جب ہلکا عذاب یہ ہے تو سب سے زیادہ سخت عذاب جہنم کا کیا ہوگا؟ اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں سب سے زیادہ سخت عذاب اس کو ہوگا جو تصویریں لیتا ہوگا. قیامت کے دن جہنم کھینچ کر لائی جائے گی. قیامت کے دن یہ جہنم کھینچ کر لائی جائے گی. اللہ رب العالمین قیامت کے دن جہنم کو زبان دے گا, اے جہنم بول کیا چاہتی ہے؟ جہنم جواب دے گی وکلت بثلاث, اے اللہ میرے اندر 3 لوگوں کو پھینک دے, میرے اندر 3 لوگوں کو ڈال دے, میں 3 لوگوں کی بھوکی ہوں. سنو, جہنم سب سے 3 لوگوں کو مانگے گی, 3 لوگوں کو. وہ 3 لوگ کون ہوں گے؟ جہنم سے اللہ پوچھے گا بتا کون سے 3 لوگ تیرے اندر ڈالیں؟ وہ کہے گی حقوق الوالدین, اپنے ماں باپ کو رلانے والا, ماں باپ کا نافرمان, ماں باپ کو ستانے والے کو آئے اللہ تو جہنم کے اندر پھینک, میرے اندر پھینک, مجھے اس کی ضرورت ہے. جہنم مانگے گی دنیا میں جو اپنے ماں باپ کو رلاتے ہیں, دنیا میں جو اپنے ماں باپ کو ستاتے ہیں, دنیا میں جن کے ماں باپ جن سے خوش نہیں ہیں, دنیا میں جن کے ماں باپ جن سے تکلیف اٹھاتے ہیں, قیامت کے دن جہنم ان بچوں کو, لڑکوں کو, نوجوانوں کو, لڑکیوں کو, لڑکوں کو مانگے گی جنہوں نے دنیا میں اپنے ماں باپ کو پریشان کیا. اللہ رب العالمین ایسی اولاد کو جہنم کے اندر پھینک دے گا. کہے گا اے جہنم اب دوسرا بول. پھر وہ جہنم چیخ کر کہے گی شیخ زان, اے اللہ بڑھاپے میں زنا کرنے والا. نوجوانی میں زنا ہو جاتا وہ بھی گناہ ہے, لیکن نوجوانی میں زنا جو آدمی کر لیتا ہے وہ چلو ایک جوانی ہے لیکن جرم ہے, اس کو بھی جہنم میں سزا ملے گی. لیکن جہنم مانگے گی نہیں. وہ زانیوں کو, زناکاروں کو اللہ تعالیٰ جہنم میں پھینکے گا وہ الگ بات ہے, لیکن جہنم مانگے گی نہیں. مانگے گی کس کو؟ بڑھاپے میں زنا کرنے والے کو. اس عمر میں جب خواہشات کم ہو جاتی ہے, آدمی کسی چیز کے لائق نہیں رہتا ہے, تب تم نے زنا کیا ٹیبلٹ کھا کر, گولی کھا کر, الٹی سیدھی اور جوش آور چیزیں کھا کر, جیسے وہ آسارام باپو کھاتا تھا اس طریقے کی ٹیبلٹ اور گولی کھا کر
تم زنا کیے، اس بوڑھے آدمی کو جہنم مانگے گی. شیخ زان، اے اللہ اس بوڑھے آدمی کو تو جہنم کے اندر پھینک جس نے بڑھاپے کے اندر زنا کیا، جس نے بڑھاپے کے اندر زنا کیا، اس آدمی کو بھی تو جہنم کے اندر پھینک دے. اللہ اس بوڑھوں کو پکڑے گا جو بڑھاپے میں زنا کرتے تھے، ان کو بھی جہنم میں ڈال دیا جائے گا. پھر اللہ کہے گا بول تیسرا شخص کون ہے؟ جہنم چیخ کر کہے گی المصورون، فوٹو کھینچنے والے، تصویر بنانے والوں کو اللہ تو جہنم کے اندر پھینک. تیسری جو چیز جہنم کے اندر تیسرے جو لوگ جائیں گے وہ فوٹو کھینچنے والے، شادیوں میں دولہا دلہن کے فوٹو کھینچنے والے، ویڈیو بنانے والے.